मैं अपने दोस्त के लिए इसकी किस्मत का फैसला देखें, इसकी मदद करता हूं। अल्लाह मेरी इज्जत रखे। 15 सवाल। तीन गलतियां मेरे दोस्त। 15 सवाल पूछे जाएंगे, 3 गलतियां। कुर्सी जरा आगे कर लीजिए, माइक्रोफोन पास कर लीजिए। इस मरहले में मेरे दोस्त जो आपके लिए इनामात निकलेंगे, ये भेजे हैं सेरेलैक, मिस्री लॉन, चंदा बैटरी सेल, तिब्बत डीलक्स टॉयलेट सोप, कॉसरलैक प्लास्टिक एमल्शन पेंट और कीवी बनाने वालों। पहला इनाम सेरेलैक बनाने वालों ने भेजा है। ये कहते हैं कि आपके नौनिहाल के लिए नेस्ले कंपनी की एक और मायनाज प्रोडक्ट है सेरेलैक। 4 माह की उम्र से बच्चों की पहली ठोस ग़िज़ा सेरेलैक और सेरेलैक बनाना। देखें क्या इनाम निकलता है। मेरा सवाल है मेरे दोस्त के पश्तो के अजीम सूफी शायर का नाम बताइए। रहमान बाबा। रहमान बाबा, जवाब दुरुस्त। दूसरा सवाल कि जंद नामी किताब किस मजहब के मानने वालों की मुकद्दस किताब है? ये बौद्ध मत। जी, बौद्ध मत। आपने कहा बुद्ध मत। ये जरतुश्त या पारसियों की मुकद्दस किताब है। एक गलती हो गई जी। पाकिस्तान के कौमी तराने में कितने मिसरे हैं? 15। जवाब दुरुस्त है। आपके 2 जवाब दुरुस्त हो गए। कोई इनाम अभी तक नहीं निकला। मेरा दोस्त बताएगा कि उन 2 जानवरों के नाम जिन्हें बगैर हलाल किए खाया जा सकता है। एक तो मछली है। एक तो मछली हुई, केकड़ा भी है। जवाब दुरुस्त मानते हैं। आपने जो पहला सेरेलैक वालों का इनाम जीता है वो टोस्टर और 500 रुपए हैं। मुबारक हो। अब आपके लिए जो इनाम भेजा गया है ये मिस्री लॉन बनाने वालों ने भेजा है। ये कहते हैं कि आपकी शख्सियत के निखार के लिए 100% अमेरिकन इजिप्शियन कॉटन से तैयार करदा मिस्री लॉन बनाने वाले केमिटेक्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड कराची। सवाल है कि पहले एशियाई बाशिंदे का नाम जिसने 1913 में अदब का नोबेल इनाम हासिल किया। जोगिंदरनाथ रविंद्रनाथ टैगोर। जवाब दुरुस्त है साहब। शाबाश। जापान के सबसे ऊंचे आतिशफशां का नाम? फ्यूजीयामा। शाबाश। फ्यूजीयामा। फ्यूजीयामा। आपने जो मिस्री लॉन बनाने वालों का इनाम जीता है वो सिंगर वॉशिंग मशीन है। सिंगर वॉशिंग मशीन। अब चंदा बैटरी सेल बनाने वालों ने इनाम भेजा है। यह है डेक। चंदा बैटरी सेल बेहतरीन क्वालिटी की बिना पर पाकिस्तान में सबसे ज्यादा फरोख्त होता है। ट्रांजिस्टर, रेडियो और कैसेट रिकॉर्डर के लिए चंदा बैटरी सेल। इनका इनाम है डेक मेरे दोस्त। और सवाल है कि किस मुल्क को हाथियों की सरजमीन कहा जाता है? हाथी की? थाईलैंड। थाईलैंड या श्रीलंका को भी। जवाब दुरुस्त है साहब। अभी तक इनाम कोई नहीं है। सिंधी अदब का डेप्यूटी नजीर अहमद किस शख्सियत को कहा जाता है? मिर्जा कलीज बेग। शम्सुल उलमा मिर्जा कलीज बेग। अभी तक तीसरा इनाम नहीं निकला। आपके 7 सवाल दुरुस्त हो चुके। पाकिस्तान का सबसे बड़ा एजाज निशान हैदर हासिल करने वाले का नाम बताएं। पहला कैप्टन सरवर शहीद। कैप्टन सरवर शहीद। अच्छा साहब, आप चंदा बैटरी सेल बनाने वालों का डेक भी जीत चुके हैं। अब आपके लिए इनाम भेजा है तिब्बत डीलक्स टॉयलेट सोप बनाने वालों ने। इन्होंने आपके लिए ब्लैक एंड व्हाइट टेलीविजन भेज रखा है। तिब्बत डीलक्स टॉयलेट सोप बनाने वाले कहते हैं कि इसका नर्म मुलायम झाग आपकी जिल्द की हिफाजत करता है, हुस्न और रंगत को निखारता है। तिब्बत डीलक्स टॉयलेट सोप। सवाल है कि सिंध में मोहनजोदड़ो के आसार कदीमा कब दरियाफ्त हुए और किसने दरियाफ्त किए? सर जॉन मार्शल ने दरियाफ्त किए 1922 में।
1922 सर जॉन मार्शल। आपसे सवाल कितने पूछने हैं? 15। माशाल्लाह। गलतियां कितनी हुई? एक गलती हुई। आपका नाम क्या है? सैयद नसीमुद्दीन। आप पहले भी क्विज शोज में आते रहे हैं? जी हाँ। कभी जीता कुछ आपने? मतलब टीवी के मुकाबले में कभी नहीं जीता, इसके अलावा स्टेज पे बेशुमार इनाम जीते हैं। अच्छा, आज तो आपने हमारा हशर कर दिया। अच्छा मेरे दोस्त, सवाल है कि एक किरदार, कद 6 फुट 2 इंच, चोगे नुमा लिबास, सर पर हैट, मुंह में पाइप और हाथ में एक अदसा, नाम बताइए। शर्लॉक होम। शार्लक होम्स। मेरे दोस्त, अब मैं आपके सामने एक टोकरी ला रहा हूं। अब मेरे पास कुछ बड़े इनामात हैं, जिनमें कलर टेलीविजन, रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनर, इस किस्म की चीजें हैं। ये पर्चियां हैं टोकरी में, इनमें से आप एक पर्ची उठा दें, गोया आप किस बड़े एक इनाम के लिए अब लड़ाई करेंगे। अब आपका मुकाबला है हमारे इनाम एयर कंडीशनर के लिए, जो आप 5 सवालों पर जीत सकते हैं। एयर कंडीशनर मेरे दोस्त भेजा गया है व्हाइट वेस्टिंग हाउस एयर कंडीशनर्स। व्हाइट वेस्टिंग हाउस एयर कंडीशनर ये कहते हैं कि मुनासिब कीमत पर, मुकम्मल गारंटी के साथ, व्हाइट वेस्टिंग हाउस, ठंडक जो आप चाहते हैं। मेरे दोस्त, आपके पास 2 गलतियों की गुंजाइश और है। गोया मैं आपसे 7 सवाल पूछूंगा, 5 के जवाब दे दीजिएगा। सवाल यह है कि पठानों की रूमानी कहानियां, सियासी कारनामों और मजहबी सरगर्मियों का मरकज है हुजरा। बताइए हुजरा किस जबान का लफ्ज है? हुजरा अरबी का लफ्ज। अरबी। यह बताएं कि महमूद गजनवी ने ज्यादा इलाका फतह किया या सिकंदर आजम ने? सिकंदर आजम ने। सिकंदर आजम ने। 2 सवाल दुरुस्त हो गए। एयर कंडीशनर गया के गया। आगा हशर काश्मीरी का असल नाम? मोहम्मद शाह। आगा मोहम्मद शाह। 3 जवाब दुरुस्त हुए। 2 सवालों के जवाब और दे दें। बताइए रेशम का कीड़ा, एक कीड़ा अपनी तमाम उम्र में कितने गज रेशम पैदा करता है? शाबाश। वक्त हुआ, वक्त हो गया। रेशम का एक कीड़ा अपनी सारी उम्र में 1000 गज रेशम पैदा करता है। मेरे दोस्त से गलती हो गई। आपको 2 सवालों के जवाब देने हैं, एक गलती की गुंजाइश है। पाकिस्तान की सबसे कदीम मस्जिद कौन सी है? भंबोर की मस्जिद। भंबोर की मस्जिद। जवाब दुरुस्त है साहब। एक गलती और एक सवाल। या एयर कंडीशनर गया या एयर कंडीशनर, मेरी तरफ से तो अल्लाह करे आप जीतें, कंपनी का पता नहीं। सवाल यह है कि नींद के दौरान आदमी की नब्ज किस रफ्तार से चलती है? लगभग नब्ज। जी, इंसानी नब्ज। शाबाश। 70 नींद के वक्त 35। नहीं भाई, बहुत फर्क है। 35 वाला तो बहुत ही बीमार होगा। नींद के दौरान इंसान की नब्ज 55, जो मेडिकल साइंस कहती है 55 बीट्स फी मिनट के हिसाब से। गलती हो गई। आखिरी सवाल, एयर कंडीशनर गया या रहा? अपने आसाब को मजबूत करो, ठंडे दिलो दिमाग से। बिस्मिल्लाह करके मैं भी पूछता हूं, हमदर्दियां आपके साथ। फोर्ट संडेमन का मौजूदा नाम क्या है? शोप। बहुत शुक्रिया जी, तशरीफ रखें। अच्छा जी, हमारे पिछले अब खेल का डिजाइन कुछ ऐसा है कि पिछले डिपार्टमेंटल स्टोर का विनर
اب میرے اس دوست سے مقابلہ کرے گا اور ان دونوں میں سے جو جیت جائے گا وہ اگلے پروگرام میں کار کا حقدار بن کے بیٹھے گا، حتیٰ کہ 7ویں پروگرام میں جو ماسٹر مائنڈ نکلے گا وہ کار جیت جائے گا۔ تو میرے پچھلے پروگرام کے ونر تشریف لے آئیں۔ صاحب جی، میں نے اور میری بیگم نے ان کی ذہانت اور ان کی وہ دیکھتے ہوئے کہ بیچارے اللہ میاں نے ایک چیز سے ان کو وہ کیا ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ ان کے حق میں دستبردار ہو جائیں۔ انہوں نے ان کی ذہانت کو دیکھتے ہوئے اور بڑی محبت، خلوص اور پیار سے ان کے حق میں، چونکہ یہ ابھی طالب علم بھی ہیں، حوصلہ افزائی بہت اچھی بات ہے، ان کے حق میں دستبردار ہو گئے ہیں۔ خدا آپ کے اس نیک جذبے کو یقیناً قبول کرے گا۔ اس وقت آپ دونوں مہمان تھے۔ ہمارے لائف بوائے، ان کا کہنا ہے کہ دن بھر کام اور کھیل کے دوران جسم پر میل اور پسینہ جم جاتا ہے۔ لائف بوائے صابن میل میں چھپے جراثیم دھو کر آپ کو تازہ دم کر دیتا ہے۔ تندرستی، سادگی اور امنگ لائف بوائے کے سنگ۔ تو آپ تو اب کار کے دعوے دار بن گئے ہیں۔ 7ویں پروگرام میں فیصلہ ہونا ہے۔ اللہ کرے کہ آپ کی ذہانت قدم قدم پر موجود رہے، اور آپ دونوں کو میں ذاتی طور پر شکریہ ادا کرتے ہوئے لائف بوائے بنانے والوں کا یہ 700 روپے کے پرائز بانڈز آپ کو مبارک۔ تشریف رکھیں۔ اور خواتین و حضرات، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر محفل سجائیں گے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ چلتے چلتے پاکستان زندہ باد۔ پچھلے پروگرام میں جو جیتے تھے، کار کے مرحلے کے دعوے دار بنے بیٹھے ہیں، ان کا مقابلہ اب ان سے ہوگا، اور ان دونوں میں سے ایک دوست کو اگلے پروگرام تک جانا ہوگا، حتیٰ کہ 7ویں پروگرام تک جو پہنچ جائے گا، ماسٹر مائنڈ کہلائے گا، وہ ہماری کار کا حقدار ہوگا۔ میرے اس دوست، اس ذہین دوست نے پچھلے پروگرام میں کوئی تقریباً میرا خیال ہے کہ 6 انعام جیتے، اور سب سے بڑا انعام، آخری انعام جو 15ویں سوال پر تھا، وہ ایئر کنڈیشنر بھی یہ معصوم سا چہرہ ہمارا نیلام گھر اجاڑ کے گیا ہے، اور اللہ کرے کہ یہ آج بھی بہت سا جیتے۔ کار کا مرحلہ شروع ہوتا ہے۔ یہ کار بھیجی ہے لائف بوائے بنانے والوں نے۔ ان کا پیغام ہے کہ دن بھر کام اور کھیل کے دوران جسم پر میل اور پسینہ جم جاتا ہے۔ لائف بوائے صابن میل میں چھپے جراثیم دھو کر آپ کو تازہ دم کر دیتا ہے۔ تندرستی، تازگی اور امنگ لائف بوائے کے سنگ۔ میرے دوست، یہ آپ کے سامنے 4 لفافے پڑے ہیں۔ آپ ان میں سے کوئی ایک لفافہ اٹھا دیجئے۔ بہت شکریہ۔ نسیم، آپ سے 10 سوال آپ سے پوچھوں گا اور 10 سوال صاحب آپ سے پوچھوں گا۔ پہلے نسیم صاحب، آپ کی باری۔ یہ بتائیں، عوامی جمہوریہ چین کے تعاون سے ملک کا سب سے بڑا سپورٹس کمپلیکس تعمیر کیا گیا ہے، اس کا نام جنا سپورٹس کمپلیکس ہے۔ یہ پاکستان کے کس شہر میں ہے؟ اسلام آباد میں۔ اسلام آباد۔ میرے دوست، انگریزی زبان میں غیر شادی شدہ خواتین کے لیے مس کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، اس کا اردو میں مترادف کیا ہے؟ اس کو ہم آنسا یا مسمات وغیرہ بھی استعمال کرتے ہیں۔ آنسا۔ تیسرا سوال میرے بھائی، کہ فرانس کی دلہن کس شہر کو کہا جاتا ہے؟ پیرس۔ میرا چوتھا سوال آپ سے، کہ دنیا کا سب سے پہلا سینما گھر یورپ کے کس شہر میں تعمیر کیا گیا؟ پیرس۔ پیرس۔ 1886 میں پیرس میں دنیا کا پہلا سینما گھر تعمیر ہوا۔ میرے دوست، سوال ہے کہ پاکستان کا سب سے بڑا گلیشیئر کس پہاڑی سلسلے میں واقع ہے؟ یہ ہندو کش میں ہے۔ یہ
ग्लेशियर ही है। मशरकी सिलसिला कोह कराकुरम में एक गलती हो गई। मस्जिद नबवी की कीमत किन सहाबी ने अदा फरमाई थी? हजरत अब्बास और हजरत उस्मान गनी का नाम भी आता है। मस्जिद नबवी की जमीन की कीमत हजरत अबू अयूब अंसारी इन्होंने अदा फरमाई थी। गलती हुई जी। दुनिया के 7 बर्रे आजमों में कुल कितने बर्रे आजम ऐसे हैं जहां अब तक एक भी ओलंपिक खेल मुनाकिद नहीं हुआ? दुनिया के 7 बर्रे आज़म में हाँ, 1 शाबाश। 4 हैं ऐसे। मसलन कहां कहां? अफ्रीका में नहीं हुआ है। अफ्रीका में नहीं हुआ। नहीं 5 सॉरी 3 है ऐसे। ऑस्ट्रेलिया और एशिया और अमेरिका और यहाँ यूरोप में हो चुके हैं। 3 ऐसे हैं जहाँ नहीं हुए। 3 ऐसे हैं जहां नहीं हुए। जरा नाम बताएंगे कि वो कौन कौन से? जनाब अफ्रीका है, बता दिया, अटलांटिका है अंटार्कटिका और जनूबी अमेरिका। जनूबी अमेरिका। जवाब दुरुस्त है साहब, शाबाश। अच्छा मेरे दोस्त, पुराने जमाने में एक आम बैल की मदद से एक दिन में जितने रकबे पर हल चलाया जाता था वो रकबा एक इकाई बन गया। क्या आपके इल्म में है कि अब उस रकबे को, उस इकाई को क्या कहा जाता है? जिस तरह गिनती की एक इकाई दर्जन है, जिस तरह मेरा ख्याल है मैं समझा पा रहा हूं। 1 एकड़। और ये कराची में रहने वाले सुन लें कि 1 एकड़ में 4840 मुरब्बा गज होते हैं। आप 400 गज का प्लाट लेके बड़े खुश हो जाते हैं। अच्छा मेरे दोस्त, मिल्टन की किताब है पैराडाइज लॉस्ट। इसमें पाकिस्तान के किस शहर का तस्करा है? लाहौर। आखिरी सवाल है कि सतह जमीन से 12 मील की बुलंदी तक आसमान नीला नजर आता है, इसके बाद इसका रंग जामनी हो जाता है। बताइए जमीन से तकरीबन 20 मील ऊपर आसमान का रंग कैसा हो जाता है? ब्लैक। ब्लैक, स्याह। मेरे दोस्त ने 10 सवाल पूछे गए, 8 सवालों के जवाब दुरुस्त दिए, 2 गलतियां की। अब ये मोहतरम 3 लिफाफे आपके पास हैं, कोई एक लिफाफा मुझे दे दीजिए। लफ्ज टेली से शुरू होने वाली 2 इजादात के नाम बता दीजिए। टेलीविजन एंड टेलीफोन। टेलीविजन, टेलीफोन, टेलीप्रिंटर। जवाब दुरुस्त है साहब। इंसानी जिस्म की सबसे कमजोर हड्डी कौन सी होती है? जी कान की हड्डी? जी नहीं, ये हंसली की हड्डी या कॉलर बोन जिसे कहते हैं, ये इंसानी जिस्म की कमजोर तरीन हड्डी है। एक गलती हो गई जी। माउंट एवरेस्ट सर करने वाली पहली खातून का नाम बता दें। नहीं बात। जेनको टेबाई, इन्होंने 1974 17 मई को माउंट एवरेस्ट सर की थी। गलती हो गई जी। दुनिया चौकोर है, बताइए ये बात सबसे पहले सुकरात ने कही या बुकरात ने? या दुनिया गोल है, किसी ने कहा चौकोर। दुनिया गोल है, दोनों मुफक्किरों में से किसी ने ये बयान नहीं दिया, ये मेरी मनगढ़ंत बात थी। जवाब दुरुस्त है साहब। ऑकलैंड, क्राइस्ट चर्च, ये शहर किस मुल्क में है? ऑकलैंड, क्राइस्ट चर्च। अमेरिका? जी नहीं, न्यूजीलैंड। गलती हो गई जी। 3 गलतियां आपने की। दुनिया की सबसे पहली खातून पायलट का नाम? आपने लिफाफा ही मुश्किल उठा दिया। क्या करें, किस्मत की बात है। तुर्की की सबिहा खानम। 4 गलतियां हो गई। मेरा ख्याल है कि मुकाबला तो यहीं खत्म हो गया, क्योंकि इन्होंने 10 में से 2 गलतियां की हैं। खवातीन हजरात, आज के विनर भी हाफिज नसीम साहब रहे। इन्होंने 10 में से 8 के जवाब दिए हैं।
اس کے ساتھ ہی آج ہم اپنا پروگرام ختم کر رہے ہیں. انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر حاضری دیں گے. جب تک کے لیے اجازت. پاکستان زندہ باد. ہمارے پچھلے پروگرام میں حافظ نسیم الدین جو بی اے کے طالب علم ہیں, انہوں نے مقابلہ کیا تھا اور وہ کار کے مرحلے میں داخل ہوئے تھے, اور ہماری شرط یہی ہے کہ 7ویں پروگرام کا جو ماسٹر مائنڈ آ جائے گا وہ کار کا حقدار ٹھہرے گا. اب صرف 3 پروگرام باقی ہیں کہ کار کا فیصلہ ہونے والا ہے. حافظ صاحب 2 پروگراموں کے ونر ہیں, اور یہ کار ہمارے لیے بھیجی ہے لائف بوائے صابن بنانے والوں نے. کہتے ہیں کہ دلکی صاحب, یہ میرے پاس 3 لفافے ہیں, ان میں سے کوئی ایک لفافہ اٹھا دیں جو میں پہلے حسان صدیقی سے پوچھ لوں. یہ لفافہ حسان کے لیے, ایک حافظ نسیم کے لیے. بہت شکریہ جی. میرے دوست, پہلا سوال ہے کہ بتائیں مینار پاکستان کی بلندی کتنی ہے؟ 196 فٹ 6 انچ. 196 فٹ 6 انچ. پاکستان کے سب سے بڑے گلیشیئر کا کیا نام ہے؟ سیاچن. سیاچن. تیسرا سوال کہ 14 جولائی 1789 کو بیسٹائل کے جیل خانے سے دنیا کے کس مشہور انقلاب کا آغاز ہوا تھا؟ 1789. انقلاب فرانس. انقلاب فرانس. شاباش. آپ سے چوتھا سوال کہ جب ہم قصیدہ بردہ کہتے ہیں تو کن بزرگ کا نام ہمارے ذہن میں آتا ہے؟ ابو سر یا سیر, کوئی ابو سیر. محمد بن سعید بوسیری. جواب غلط مانتا ہوں جی. بہرحال جی, محمد تو ان کا نام, یہ تو بن آگے چلتا ہے, ایک غلطی مان لیجیے. حسن, دنیا فلم کا سب سے بڑا مرکز ہالی ووڈ کس امریکی ریاست میں ہے؟ کیلیفورنیا. کیلیفورنیا. میرے دوست, ذرا بتائیں کہ خلا میں سب سے پہلے کون سا گانا گایا گیا؟ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو. ہیپی برتھ. حسان, سوال آسان سا ہے کہ اردو کے پہلے صاحب دیوان شاعر کا نام؟ قلی قطب شاہ. دکن کے بادشاہ قلی قطب شاہ. یہ بتائیں کہ حضور نے کل کتنے غزوات میں شرکت کی؟ وقت محدود ہے جی. 1 2 9 3. چھوٹے بڑے کل 27 غزوات میں رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شرکت فرمائی. انبیاء اور رسول میں کیا فرق ہے؟ رسول کی اپنی شریعت ہوتی ہے اور انبیاء وہی پچھلے نبی کا پچھلے رسول کا پیغام لے کے آئے ہوتے ہیں. اور کوئی صحیفہ یا کوئی, اور رسول آسمانی صحیفہ لے کے آتا ہے. سنت. رسول پر کتاب نازل ہوتی ہے اور انبیاء پر کتاب نازل نہیں ہوتی. جواب درست ہے جی. وہ کون سا شعر ہے جو علامہ اقبال کی مشہور کتاب بال جبریل کے پہلے صفحے پر لکھا ہوا ہے؟ 1 2. پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر, مرد ناداں پر کلام نرم و نازک بے اثر. شاباش. اس وقت حسان سے 10 سوال پوچھے, جن میں سے 8 سوالوں کے جواب پانی کی روانی کی طرح ان کے اذہان سے اترے. نسیم, میرا پہلا سوال ہے کہ کتاب الہند کس کی شہرہ آفاق کتاب ہے؟ البیرونی. البیرونی.
میزبان رسولullah सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किन को कहा जाता है? हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला। दो जवाब दुरुस्त हुए। इथोपिया नामी मुल्क तो बर्रे आज़म अफ्रीका में है, बताइए यूटोपिया कहाँ है? या ये कोई और चीज है, ये मुल्क नहीं, जगह नहीं है। यूटोपिया एक ख्याली रियासत है, इसका कोई मकाम नहीं। जवाब दुरुस्त है साहब। मेरे दोस्त, उन दो सहाबियों में से किसी एक का नाम ले दीजिए जो रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मुशाबह थे। हजरत जाफर तैयार रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हु। शाबाश। अब यह बता दें कि पाकिस्तान का पहला सिक्का कब जारी हुआ था? पहला सिक्का 1948। 1948। शाबाश। सवाल निकला है कि किन 5 अदीबों और शायरों को उर्दू के अनासर खमसा कहा जाता है? सर सैयद अहमद खान, डिप्टी नजीर अहमद, शिबली नौमानी, मौलाना हाली और मोहम्मद हुसैन आजाद। सवाल यह है कि तिब्बे इस्लामी का इमाम किसे समझा जाता है? इब्नुल हैसम नहीं, सॉरी, मोहम्मद बिन जिक्रिया राजी। एक गलती हुई जी। अच्छा जी, दुनिया का सबसे पहला स्टेडियम किस मुल्क में बनाया गया? यूनान में। यूनान। मुफ्ती आजम फलस्तीन अलहाज सैयद अमीनुल हुसैनी ने बैतुल मुकद्दस की तारीखी मस्जिद उमर में बर्रे सगीर की तहरीक मोहम्मद अली जौहर का नमाज जनाजा पढ़ाया था, जी नमाज जनाजा पढ़ाई थी। आखिरी सवाल मेरे दोस्त, हर किताब का एक मौजू होता है, बताएं कुरान का मौजू क्या है? कुरान का मौजू इंसान है। इंसान। ख़वातीन और हज़रात, कार के मरहले में आज इतने दिलचस्प मुकाबले के बाद बहरहाल 1 नंबर पर हाफिज नसीमुद्दीन के बीए के तालिब इल्म हैं। अगले प्रोग्राम के तक फिर कार के दावेदार हैं और हसन सिद्दीकी जिन्होंने बहुत खूबसूरत मुकाबला किया, खुदा इनकी जहानत को और तेज करे। लाइफ बॉय बनाने वालों की तरफ से इसमें आपके लिए 800 रुपए के सिलसिला यह है कि हमारे पिछले प्रोग्राम में हाफिज नसीमुद्दीन के बीए के तालिब इल्म हैं, वो कार के हकदार मुसलसल दूसरे दोस्तों को शिकस्त देते हुए चले आ रहे हैं और आज का मुकाबला आज के विनर से है हाफिज नसीमुद्दीन। ख़वातीन और हज़रात, हाफिज नसीमुद्दीन के पिछले प्रोग्राम के विनर शहबाज अहमद आज के प्रोग्राम के विनर, और एक जो तरीकेकार तय था उसके तहत हाफिज नसीम को आज मुकाबले के दौरान 4 नंबरों की बर्तरी हासिल है, इसलिए कि ये मुसलसल 3 प्रोग्रामों के मास्टरमाइंड चले आ रहे हैं। गोया अगर टाई का मसला हुआ तो हाफिज से मैं 15 सवाल पूछूंगा, 16 सवाल पूछूंगा और आपसे 10 सवाल पूछूंगा जी। आपको चलिए हक दिया। ये 3 लिफाफे पड़े हैं, इनमें से कोई एक लिफाफा मुझे चुन दें कि जो मैं आपसे सवाल पूछ लूं। आप दोनों मेहमान इस वक्त बने हुए हैं लाइफ बॉय बनाने वालों के। दुनिया की सबसे बड़ी झील जो समंदर भी है उसका नाम बता दें। कैस्पियन।
दुनिया की 5 बुलंद तरीन पहाड़ी चोटियों के नाम बता दीजिए। माउंट एवरेस्ट, केटुई चोटी, हिमालय, कोहे कराक्रम और नंगा पर्वत। मेरे दोस्त, रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा का मज़ार मुबारक कहाँ है? अबवा के मकाम पर। मदीना और मक्का के दरमियान अबवा के मकाम पर। दुनिया इस्लाम का सबसे पहला साइंसदान कौन था? इब्ने रश्द। खालिद बिन यजीद दुनिया इस्लाम का पहला साइंसदान गिना गया। एक गलती हो गई। यह बताएं कि गारे हरा मक्का से कितने मील दूर है? 3 मील। मुद्दत हुई जापानी शहंशाह कोटोकू ने जापान के लिए निप्पॉन का नाम इख्तियार किया था। बताइए इसके क्या माना है? निप्पॉन एक बम है। नहीं मेरे भाई, तुलुए आफताब की सरजमीन। गलती हो गई जी। सवाल यह है कि सूद किस सन हिजरी में हराम हुआ? शाबाश। 2 हिजरी में। सूद सन 9 हिजरी में हराम हुआ। गलती हो गई। कितनी गलतियां? आपसे 3 गलतियां हो चुकी हैं। आप बता सकेंगे कि जॉन ऑफ आर्क के शौहर का क्या नाम था? यह फ्रांस की जो हेरोइन थी जॉन ऑफ आर्क, उसके शौहर का नाम। वक्त हुआ। इस खातून ने शादी ही नहीं की थी। मेरा आपसे सवाल है कि मोनालिसा की जो पेंटिंग है आजकल किस शहर में है? पेरिस में। पेरिस। मेरे दोस्त, उर्दू जुबान के उन मशहूर नॉवेल निगार का नाम, कलमी नाम बता दीजिए जिनका असली नाम असरार अहमद। क्या नाम? इब्ने सफी। इब्ने सफी। मेरे दोस्त, आपसे 10 सवाल पूछे गए, आपने 6 के जवाब दुरुस्त दिए और 4 गलतियां आपसे हुई जी। हाफिज साहब, आपके सामने ये 2 पड़े हैं जी लिफाफे, कोई एक उठा दीजिए। शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाह करते हैं कि चांद की कशिश जमीन की कशिश से कितनी कम है? 9 गुना। आपने कहा 9 गुना, हालांकि चांद की कशिश जमीन से 6 गुना कम है। एक गलती हो गई। हिम्मत से। रिक्शा किस मुल्क की इजाद है? शाबाश। बर्तानिया तो नहीं, जर्मनी। रिक्शा जापान की इजाद है। गलती हो गई जी। नेपाल के सबसे बड़े रेलवे स्टेशन का नाम क्या है? वहां रेलवे स्टेशन है ही नहीं। नेपाल में रेलवे का निजाम नहीं है। शाबाश। हिम्मत से। पाकिस्तान में सबसे बड़ा रेलवे वर्कशॉप कहां है? मुगलपुरा, लाहौर। इस्लाम के सबसे कम सिन सिपह सालार का नाम बता दें। उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तीसरे और छठे कलिमों के नाम बता दीजिए। तीसरा तमजीद और छठा जो है रद्दी को, छठा का रद्दी कुफ्र। मेरे दोस्त, आप उन खातून का नाम बता सकते हैं जिन्हें रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि ये मेरी माँ है? हज़रत उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। जरा गर्मजोशी नहीं पैदा हो रही जी। ये बताएं कि कुनीन किस दरख्त की छाल से हासिल होती है? ये जो मलेरिया में काम आती ना, सिनकोना। गलती हो गई जी। मेरे दोस्त, निशान हैदर गाजी को उसकी जिंदगी में दिया जाता है या बाद अज़ शहादत? पाकिस्तान में तो अब तक जितनों को भी दिया गया है बाद अज़ मर्ग दिया गया है। बाद अज़ शहादत। जवाब दुरुस्त है साहब। ये बताएंगे कि गन्ने की पैदावार में पूरी दुनिया में हमारा कौन सा नंबर है? तीसरा। दूसरा। गन्ने की पैदावार में हमारा छठा। चौथा नंबर है। और इसको मैं आधा जवाब दुरुस्त मानूंगा। कितनी गलतियां होगी?
6 کے جواب آپ نے دیے ہیں جی اور 6 کے جواب انہوں نے دیے. آپ کو جو مارجن ہے کہ آپ سے میں جو چونکہ آپ وہ لائسنس آپ کے پاس ہے 5 سوالوں کا, میں آپ سے 5 سوال مزید پوچھوں گا. اگر آپ نے ان میں سے ایک بھی جواب درست دے دیا تو آپ جیت جائیں گے. دنیا کا قدیم ترین ترانہ کس ملک کا سمجھا جاتا ہے؟ یہ کیمی گویو ہے. یہ ڈنمارک کا ہے. جاپان کا ترانہ دنیا کا قدیم ترین ترانہ سمجھا جاتا ہے. میرے دوست, استلام سے کیا مراد ہے؟ یہ حجر اسود کو بوسہ دینا. یہ حجر اسود کو چومنا. آپ 7 سوالوں کے جواب درست دے چکے. آج کے ونر پھر آپ ہیں اور لائف بوائے بنانے والوں کی کار کے ابھی تک ماسٹر مائنڈ یہی ہے. خواتین و حضرات, شہباز احمد آج نمبر 2 رہے اور حافظ نسیم الدین اب چوتھے مقابلے میں بھی کامیاب ہوئے. لائف بوائے بنانے والوں کی طرف سے آج کے نمبر 2 کو 1000 روپے کے پرائز بانڈ اور یہ کم کا انعام ہے, میٹرو کا, سپارکل کا اور کوٹی کا, اور یہی انعامات آپ کے لیے. اور حافظ صاحب آپ ہمارے اگلے پروگرام میں پھر تشریف لائیں گے. خواتین و حضرات اب اجازت چاہتے ہیں. دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں آپ کو زہرا کا, نور العین کا اور طارق کا سلام پہنچے. نیلام گھر کا آج 7واں پروگرام ہے. 7ویں پر یاد آیا کہ ناصر کاظمی نے کہیں کہا تھا کہ آج کی رات نہ سونا یارو, آج ہم 7واں در کھولیں گے. نہیں معلوم ناصر کاظمی نے کس ذہنی کیفیت میں یہ شعر کہا تھا. بہرحال جب میں ان کی خوشہ چینی کر رہا ہوں اپنے نیلام گھر کے حوالے سے, تو ہمارا آج 7واں در کھلے گا تو اس میں ایک کار ہی نظر آ رہی ہے کہ جسے کہ یوں کہہ لیں کہ کار کی ڈولی آج اٹھ جانی ہے. ہماری طرف سے اسے ودا ہو جانا ہے. اور دعوے داروں میں حافظ نسیم کے پچھلے 4 پروگراموں میں اپنے حریفوں کو شکست دیتے ہوئے آج 7ویں پروگرام تک آ پہنچے ہیں. وہ بھی موجود ہیں. اور 4 پروگراموں کے حوالے سے یہ بھی بتاتا چلوں کہ حافظ نسیم کے پاس آج 7ویں پروگرام میں پچھلے پروگراموں کی جیت کے اعتبار سے 4 سوالوں کا بونس بھی موجود ہے. ادا کر اب ذرا سنجیدگی سے اور پوری تمانیت کے ساتھ میں پچھلے 4 پروگراموں کے ونر اور جس کا فیصلہ آج کار کا ہونا ہے انہیں بلا رہا ہوں. حافظ نسیم. خواتین و حضرات, آج 7واں پروگرام میں نے ابتدا میں کہا تھا حافظ نسیم تشریف لے آئے ہیں اور آج کے ڈپارٹمنٹل سٹور کے ونر عبد الحمید خان بھی موجود ہیں. اور شروع میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم نے ملک کے 2 نامور درس و تدریس اور علم و ادب کے میدان میں جن کا نام بہت محترم ہے انہیں زحمت دی تھی. ہم نے ان کو یہ بھی کہا تھا کہ وہ اپنے ساتھ کچھ سوالات بنا کے لے آئیں اور وہ اسی وقت ہمیں ہینڈ اوور کریں. ابھی میں ان سے وہ سوال لوں گا جن کا مجھے بھی نہیں پتا, کسی کو بھی نہیں پتا, جو ہم آج ان دونوں سے پوچھیں گے اور کار کا فیصلہ ہو جائے گا. ابھی ہمارے دیکھنے والوں کو پسند آئے گی تو ڈاکٹر ابو اللیث صدیقی صاحب ہیں اور ڈاکٹر اسلم فرخی صاحب ہیں. آپ سے گزارش ہے کہ جو سوالات آپ نے بنائے ہیں وہ مجھے دے دیجئے. جی بہت شکریہ جی, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. میں ایک دفعہ پھر بتا دوں کہ حافظ نسیم پچھلے 4 پروگراموں کے ونر کی حیثیت سے اس وقت
4 سوالوں کے بونس کے ساتھ موجود ہیں، اور حمید صاحب پہلے میں آپ سے 10 سوال پوچھ رہا ہوں۔ میرے دوست، میرا پہلا سوال آپ سے ہے کہ نماز جمعہ سب سے پہلے کس مسجد میں ادا کی گئی؟ مسجد قباء۔ جواب درست ہے صاحب۔ مولانا حسرت موہانی کو 1908 میں کس جرم میں قید کی سزا ہوئی؟ انگریزوں کے خلاف جو آپ نے راست اقدام اس میں حصہ لیا تھا، مسلمانوں کی تحریک حمایتی سلسلے میں۔ میں جواب درست مان لیتا ہوں، لیکن اصل جواب جو ڈاکٹر ابو اللہ صدیقی صاحب کا ہے، انہوں نے کہا کہ مصر میں انگریزوں کی پالیسی، حسرت نے مضمون نگار کا نام ظاہر نہیں کیا بتانے کے باوجود، لیکن بہرحال آپ نے بھی انگریز دشمنی کہا، یہاں بھی انگریز دشمنی ہی ہے، تو جواب نرم ہو کے درست مان لیتا۔ اقبال کا مصرع ہے، ٹھہر ٹھہر کے بہت دل کشا ہے یہ منظر، یہ کس کی طرف اشارہ ہے؟ یہ کسی مقدس جگہ کی جانب اشارہ؟ یہ ایک چینی حکیم کی طرف اشارہ ہے، جواب غلط ہوا جی۔ چوتھا سوال ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا قدرتی غار کہاں ہے؟ یہ کسی براعظم کی طرف اشارہ کریں تھا؟ نہیں، میں اشارے تو زندگی بھر کسی کو نہیں کیا، آپ کو کیا کروں؟ جی، بیروت کے مضافات میں اتفاقاً دریافت ہوا وہ جگہ جہاں روایت کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام نے جنت سے نکلنے کے بعد پہلا قدم رکھا۔ آدم کی سری لنکا میں آدم کی چوٹی کراتی؟ سری لنکا، جواب درست مان لیا جائے۔ یہ بتا دیں کہ اشوک کے قدیم کتبات میں پاکستان میں موجود ایک کتبہ کہاں پر ہے؟ یہ ٹیکسلا میں؟ ڈاکٹر صاحب نے بتایا ہے کہ شہباز گڑھی مانسیرا، غلطی ہو گئی۔ میرے دوست، اقرا پہلی وحی ہے، ترتیب قرآن حکیم میں یہ کون سی سورہ میں ہے اور اس میں کتنی آیات ہیں؟ اس میں 5 آیات ہے۔ اب یہیں رک جائیں کیونکہ قرآن کا مسئلہ ہے۔ سورت 96 ہے، آیات کی تعداد 19 ہے، غلطی ہو گئی جی۔ حضرت زکریا علیہ السلام کے بیٹے کا نام؟ یحییٰ علیہ السلام۔ 8 سوال ہو چکے جی۔ قرآن حکیم میں احسن القصص کس قصے کے متعلق کہا گیا ہے؟ قصہ یوسف۔ سورہ یوسف، جواب درست ہے جی۔ آل انڈیا مسلم اسٹوڈنٹس فیڈریشن کے قیام کی تحریک کہاں ہوئی؟ علی گڑھ۔ علی گڑھ، جواب درست ہے صاحب۔ میرے دوست، آپ سے 10 سوال پوچھے گئے، آپ نے 5 کے جواب غلط دیے اور 5 کے جواب درست دیے۔ نسیم، آج آپ کا یہ آخری مرحلہ ہے۔ پہلا سوال ہے، اردو کے مشہور شاعر خواجہ میر درد کا نام کیا تھا؟ شاباش، وقت ہوا۔ نصیر الدین۔ ان کا نام خواجہ میر تھا، غلطی ہو گئی جی۔ تیئیس مارچ 1940 قرارداد پاکستان پیش کرنے کی تاریخ ہے۔ اس تاریخ کو ہفتے کا کون سا دن تھا؟ ہفتہ تھا جناب۔ ہفتہ تھا، جواب درست ہے صاحب۔ ہم نے کہا تھا کہ تھوڑا سا موٹا لکھ لائیے گا، ہمیں بھی اینک نکالنی پڑی۔ سوال ہے میرے دوست کہ رنج نہ کرو، خدا ہمارے ساتھ ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ کس صحابی سے فرمائے تھے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ حضرت ابو بکر صدیق، جواب درست ہے صاحب۔ علامہ اقبال نے اعلیٰ تعلیم کے لیے یورپ جاتے ہوئے کس مشہور صوفی بزرگ کے مزار پر حاضر ہو کر ایک نظم پڑھی تھی؟ یہ مثنوی مسافر پڑھی تھی، یہ حضرت نظام الدین اولیاء کے مزار پہ۔
آپ سے 4 سوال پوچھے گئے، آپ نے 1 غلطی کی، 3 کے جواب درست دیے۔ مسجد قبلتین کہاں واقع ہے؟ مدینہ منورہ۔ مدینہ منورہ، جواب درست کے ساتھ۔ قسطنطنیہ کی پہلی اسلامی لشکر کی فوج کشی کے وقت شریک جہاد سب سے معمر صحابی کون تھے؟ معمر صحابی حضرت سعد بن ابی وقاص۔ حضرت ابو ایوب انصاری، جواب غلط ہوا۔ میرے دوست صلاح الدین ایوبی مشہور اسلامی سپہ سالار، ان کی تاریخ وفات بتائیں اور یہ بھی بتا دیں کہ یہ کہاں مدفن ہے؟ یہ دمشق میں مدفون ہے۔ دمشق میں، اور 1196 یا 95 ایسی کچھ سنا ہے۔ دمشق میں ان کی آخری آرام گاہ ہے اور 1193 جواب درست مان لیتے ہیں۔ میرے دوست، مسجد قرطبہ کے بانی کون تھے؟ یہ عبد الرحمن اول۔ عبد الرحمن اول، جواب درست کے ساتھ۔ یہ بتائیں کہ مسجد قوت الاسلام کہاں ہے؟ دہلی میں۔ دہلی، اس کا بانی کون تھا؟ اس کا بانی کون تھا یہ یوں ہی پوچھ رہا ہوں۔ قطب الدین ایبک، جواب درست کے ساتھ۔ یہ بتائیں گے کہ خیری برادران کے نام کیا تھے؟ عبد الجبار خیری، عبد الستار خیری۔ عبد الجبار خیری، عبد الستار خیری، شبنا! شبنا! یہ کار جو حافظ نسیم جیت چکے، یہ آپ کے لیے بھیجی تھی لائف بوائے صابن بنانے والوں نے۔ ان کا کہنا ہے کہ دن بھر کام اور کھیل کے دوران جسم پر میل اور پسینہ جم جاتا ہے۔ لائف بوائے صابن میل میں چھپے جراثیم دھو کر آپ کو تازہ دم کر دیتا ہے۔ تندرستی، تازگی اور امنگ لائف بوائے کے سنگ۔ کار یہ جیت چکے۔ میں اس وقت اپنے دونوں معزز مہمانوں سے گزارش کروں گا کہ وہ چند کلمات جو ان کے تاثرات ہیں، خاص طور پر آج کے اس پروگرام، اور حافظ نسیم کے نابینا بھی ہیں، بی اے کے طالب علم بھی ہیں، اور ان کی ذہانت آپ کے سامنے کھلی ہے۔ ڈاکٹر صاحب اور دوسرے ڈاکٹر صاحب بھی سوال بنا کے لائے تھے، تو آپ کچھ 4 لفظ۔ شکریہ طارق صاحب۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹیلی ویژن کے ان پروگراموں میں ہے کہ آج کے حالات میں جب لوگوں کو علم حاصل کرنا، معلومات حاصل کرنا، اس کا کچھ شوق نہیں ہے، کچھ فرصت نہیں ہے، کچھ مواقع نہیں ہے، یہ ایک ایسا پروگرام ہے جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ان سب موانع کے باوجود ایسے ذہین لوگ موجود ہیں کہ جو اتنے مرحلوں سے گزر کر مختلف موضوعات پر، جن میں تاریخ بھی ہے، مذہب بھی ہے، سیاست بھی ہے، علوم و فنون بھی ہیں، معلومات عامہ بھی ہیں، ان سب پر ایسا جواب، جس میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹیلی ویژن کے بعض نہایت مفید اور دلچسپ پروگراموں میں ہے۔ ڈاکٹر اسلم فرخی صاحب سے بھی گزارش ہے کہ جو ان کے تاثرات ہیں۔ عام طور سے یہ کہا جاتا ہے کہ ہمارے ملک میں معیار تعلیم روز بروز گرتا جا رہا ہے، لیکن جب میں حافظ نسیم الدین جیسے طالب علموں کو دیکھتا ہوں تو مجھے یہ احساس ہوتا ہے کہ ہمارا معیار تعلیم گرا نہیں ہے، بلکہ اس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ جس قوم میں حافظ نسیم الدین جیسے ہونہار طالب علم، ذہین طالب علم موجود ہوں، اس کے بارے میں یہ کہنا قطعاً درست نہیں کہ اس کا معیار تعلیم پست ہے یا معمولی ہے یا مائل و زوال ہے۔ نیلام گھر ٹیلی ویژن کا ایک بڑا مقبول
تفریحی پروگرام ہے، لیکن میں نے ہمیشہ یہ محسوس کیا کہ یہ تفریحی نہیں بلکہ معلوماتی اور اپنی افادیت کے اعتبار سے ایک بڑا قابل قدر پروگرام ہے، کیونکہ میں نے اسے جب بھی دیکھا مجھے اپنی معلومات میں کچھ نہ کچھ اضافہ ضرور محسوس ہوا، اور یہی میں اس کی سب سے بڑی کامیابی سمجھتا ہوں۔ خواتین و حضرات، آپ کی گواہی کے ساتھ اور ان کیمروں کی گواہی کے پورے پاکستان کی گواہی ہے، لائف وائس صابن بنانے والوں کی طرف سے کار کی چابی حافظ نسیم کے حوالے۔ اور اس کے ساتھ ہی اور بہت سے تحائف کے ساتھ آسٹرو پاک فین بنانے والوں نے اپنا پنکھا آپ کے لیے بھیجا ہے۔ کوٹی والوں کا تحائف ہیں اور آپ کے لیے بہت سے تحائف اور پورے پاکستان کی نیک تمنائیں کہ آپ اور زیادہ علم حاصل کریں اور زیادہ علم حاصل کریں۔ اور ڈاکٹر صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ یہاں تشریف لائے۔ ایک چھوٹا سا انعام ہے، یہ آپ کو یاد دلاتا رہے گا کہ آپ ایک طالب علم کی حوصلہ۔ حافظ سید نسیم الدین۔ پچھلے پروگرام میں آپ نے کار جیتی، پورا پاکستان آپ کے چہرے سے آشنا ہوا، لیکن وہ آپ کی زندگی کے بارے میں کچھ جاننا چاہتا تھا۔ بہت سے ٹیلی فونز ہمیں موصول ہوئے تو ہم نے آج آپ کو زحمت دی ہے۔ آپ یہ بتائیں گے کہ یہ جو آپ کے ساتھ المیہ ہوا، یہ بچپن سے پیدائشی تھا یا؟ یہ میرے جو آنکھوں کی پرابلم ہے یہ پیدائشی تھی، لیکن بچپن میں ایک ڈاکٹر نے آپریشن کیا تھا جو کامیاب ہوا۔ بعد میں پھر آنکھوں میں کچھ تکلیف ہوئی، پھر آپریشن کرایا، لیکن ڈاکٹر نے تو اپنی پوری کوشش کی، لیکن خدا کو منظور نہ تھا، روشنی چلی گئی۔ تو روشنی کتنے سال تک آپ کا ساتھ دیا روشنی نے؟ تقریباً 10-11 سال تک۔ 10-11 سال تک۔ اچھا، یہ آپ کے نام کے ساتھ حافظ کا لفظ لگا ہوا ہے۔ حافظ آپ قرآن؟ میں اللہ کے فضل و کرم سے حافظ قرآن بھی ہوں۔ کہ آپ اتنے بہت سے سوالات، یہ آپ کیسے آپ تک یہ علم پہنچتا ہے؟ کیونکہ بریل میں تو اتنی کتابیں نہیں ہیں۔ یہ حصول تعلیم اور معلومات کے لیے میری مدد بہت سے لوگوں نے کی، لیکن ایک شخصیت کا میں ذکر کرنا چاہوں گا، وہ میری بہن ہے محترمہ صفیہ ملک صاحبہ۔ انہوں نے میری ہر معاملے میں مدد کی۔ اچھا نسیم، تو وہ کیا طریقہ کار کیا ہے آپ کا پڑھنے کا، یہ یاد کرنے کا؟ ایک تو بریل سسٹم ہوتا ہے جی، اس کے علاوہ جو ہے جن کا میں نے نام لیا صفیہ ملک صاحبہ کا، وہ کتابیں کیسٹس پر مجھے ریکارڈ کر کے دیتی ہیں اور میں اس کو سنتا ہوں۔ اچھا یہ بتائیں کہ آپ آج کل کس کالج میں اور کس ایئر میں ہیں؟ میں گورنمنٹ نیشنل کالج میں BA پارٹ 1 کا طالب علم ہوں۔ اچھا یہ بتائیں کہ آپ کسی آفس میں بھی کچھ وقت گزارتے؟ میں گورنمنٹ اکاؤنٹنٹ جنرل سندھ میں ہوں اور ٹیلی فون اٹینڈنٹ کی حیثیت سے میں وہاں ملازمت کر رہا ہوں۔ ملازمت بھی کرتے ہیں؟ اچھا، حافظ نسیم کے پاس ایک اور ہنر بھی ہے۔ آپ میں سے کوئی 1-2 دوست، زیادہ نہیں، کسی کو اپنی ظاہر ہے کہ سالگرہ یا شادی کا دن ضرور یاد ہوتا ہے۔ آپ ہمیں تاریخ، مہینہ اور سن بتا دیں، نسیم آپ کو دن بتا دے گا۔ آپ نے کہا نسیم 3 جولائی 1947 جمعرات۔ جی 2 مئی 1985۔ یہ جمعرات ہی ہے؟ جمعرات جی۔ کتنا مئی؟
फरवरी 1965। ये बुध है। बुध है। अच्छा नसीम, एक छोटी सी बात और बता दें। नसीम अपने दोस्तों को, खास तौर पर वो जो छोटी सी माजूरी की वजह से जिंदगी में अपने हथियार डाल देते हैं, उनके लिए कोई पैगाम? मेरा उनके लिए यही पैगाम है कि वो लोग अपनी माजूरी को पसे पर डालें और अपने ज़ात के लिए और अपने मुल्क के लिए मेहनत करें, और अगर वो मेहनत करेंगे तो उनको कामयाबियाँ मिलेंगी। बहुत से लोग तारीख़ में ऐसे हैं जिन्होंने अपनी माजूरी को बिल्कुल पसे पुश डाल दिया, जिसमें 2 मुहद्दिसीन इब्न माजा और एक और साहब हैं, और अंग्रेज़ी शायर जॉन मिल्टन, इसके अलावा मिस्र के वज़ीर थे। बहुत से नाम ऐसे हैं जो तारीख़ में मिलते हैं हमें कि अगर वो अपनी माजूरी को अगर अपने ऊपर रखते तो वो आज इस मकाम पे नहीं पहुंच सकते जो आज उनके पास है। आज आप तशरीफ लाए तो स्पार्कल टूथपेस्ट बनाने वालों की तरफ से एक डिनर सेट पीछे नहीं रहा था। डिनर सेट भी आपको मुबारक हो, आज हमने आपके लिए डिनर सेट। और वो जो लड़कों की जब शादी होती है तो वो सामान बनाते हैं, क्या होता है, भरी कहते हैं उसे, जहेज कहते हैं। जहेज तो लड़की का होता है, लड़के का क्या होता है, बरी कहते हैं ना। तो अल्लाह चाहे हमने नसीम की बरी नीलाम घर से बना दी है। बहुत शुक्रिया नसीम।